السلام علیکم. انصاف ٹی وی کی آج کی جو ویڈیو ہے اسپیشلی آپ نوجوانوں کے لیے ہے. آج میں آیا ہوں یہ قصبے خان اسٹیڈیم قصبے جو کہ ہمارا ایک بہت ہی مشہور گراؤنڈ تھا جس میں کوٹلی سیانہ پھلکوٹ اور ہم جتنے بھی نوجوان تھے سارے یہاں آ کر کرکٹ کھیلتے تھے. لیکن ابھی کچھ لوگوں کی وجہ سے اس گراؤنڈ کو بند کر دیے گئے جن کی جگہ اسپیشلی ان لوگوں نے اجازت نہیں دی یہاں پہ کھیلنے کی اور ان کی ہی وجہ سے اجازت سے یہاں پہ درخت لگا دیے گئے جو خان صاحب کا بریلینٹری پروجیکٹ تھا. ہمارے چار پانچ گاؤں کے پاس کوئی بھی گراؤنڈ نہیں ہے کھیلنے کے لیے. جو ایک گراؤنڈ تھا اسے بھی بند کر دیا گیا ہے. تو میں گزارش کرتا ہوں آپ سب لوگوں سے آپ سب مل کر کوشش کریں تو اس گراؤنڈ کو بحال کیا جا سکتا ہے. تو یہ ویڈیو میں نے اسپیشلی آپ کے لیے بنائی ہے. ابھی میں آپ کو گراؤنڈ کا حال دکھاتا ہوں. چلے دیکھیے آپ, یہ آپ کا گراؤنڈ, یہاں پہ آپ لوگ بیٹنگ کرتے تھے. یہ جگہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے, چلے میں آپ کو آگے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں یہاں کسی نے ریت نکال کے پھینک دی ہے اپنی. یہ درخت لگے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو, یہ بلین ٹری پروجیکٹ کا حصہ ہے. یہاں پہ جو لڑکے کھیلنے آتے تھے انہیں بھی کھیلنے سے منع کر دیا گیا, اس کی وجہ سے گراؤنڈ کا یہ حال ہو گیا. دیکھ کے لگتا نہیں ہے گراؤنڈ تھا, لیکن یہ ایک بہت ہی مشہور گراؤنڈ تھا. یہاں پہ بچپن میں ہم دیکھنے آتے تھے, بہت دور دور سے لوگ کھیلنے آتے تھے اور یہاں پہ بہت ہی زبردست قسم کے ٹورنامنٹ ہوتے تھے اور اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہونے کی وجہ سے ہم لوگوں کی صحت بہت زبردست تھی. لیکن ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں دو منٹ بولا ہوں تو میرا سانس پھول گیا. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں, کیونکہ اسپورٹس نہ ہوں گے تو لوگ غلط کاموں کی طرف جائیں گے, نشے کریں گے, ظاہر سی بات ہے. کھیل کود نہیں ہوگا, کچھ نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا. یہ دیکھیں آپ, یہ ہمارا گراؤنڈ اور اس کی حالت. تو میں یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ہم سب لوگوں کو مل کر کوشش کرنی چاہیے. پورے پھلکوٹ میں کوئی بھی گراؤنڈ نہیں ہے تو نوجوان کیا کریں گے؟ گراؤنڈ نہیں ہوگا تو سب اسموکنگ کریں گے, بیٹھ کے سارا دن فون پہ لگے رہیں گے. معاشرہ جو ہوتا ہے یہ کھیل کود نہ ہونے کی وجہ سے غلط قسم کے کاموں میں اور برائیوں میں پڑتے ہیں لوگ. تو بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں آپ سب سے کہ پلیز مل کر کوشش کیجیے. بہت سارے لوگ اس بارے میں بات کر رہے ہیں ابھی تک, لیکن عملی اقدام کوئی نہیں اٹھا رہا. ابھی کچھ دن پہلے ایک پی ٹی آئی کا جلسہ ہوا ہے, اس میں کہا گیا کہ ہم نے گراؤنڈ کے بارے میں سوچا ہوا ہے اور بہت کچھ سب سوچا ہوا تو ہے. کئی سالوں سے میں یہاں پہ تھا, چھوٹا سا تھا میں تب, اعلان ہوتے میں نے سنے ہیں کہ گراؤنڈ کے لیے ہم 10 لاکھ روپے دے رہے ہیں, اتنے روپے دے رہے ہیں, لیکن آج تک کوئی عملی کام نہیں ہوا. تو انصاف ٹی وی کی آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد ہے تاکہ ہم سب لوگ ہوش میں آ جائیں اور یہ جو اسپورٹس ایکٹیویٹیز نہیں ہیں ہمارے علاقے میں, گراؤنڈز نہیں ہیں, گراؤنڈ نہیں ہیں تو اسپورٹس ایکٹیویٹیز کیسے ہوں گی؟ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سب لوگ مل کر کوشش کیجئے تاکہ آپ لوگوں کا گراؤنڈ بحال ہو اور آپ کے جو بچے غلط کاموں میں پڑ رہے ہیں ان سے وہ بچ سکیں اور وہ کھیلوں میں حصہ لیں, ان کی صحت بہتر ہو. آج کل کوئی بھی لڑکا ہے, کوئی بھی نوجوان ہے, دو قدم چلتا ہے تو ان سے سانس چڑھ جاتی ہے کیونکہ اسموکنگ ہو رہی ہے, سارے غلط کام ہو رہے ہیں کیونکہ کرنے کے لیے کچھ ہے نہیں. تو مطلب ویلا ہوگا تو اس کے ذہن میں غلط خیال ہی آئیں گے. تو میری آپ سب سے گزارش ہے جو ہمارے بھائی سیاست میں ہیں اور جو ہم نوجوان ہیں اسپیشلی, ہم سب لوگ اگر مل کر کوشش کریں تو کیا کام نہیں ہو سکتا. اپنے گراؤنڈ کی حالت آپ دیکھ ہی رہے ہیں. میرے خیال میں پچھلے 1-1.5 سال سے میں نے بھی کرکٹ نہیں کھیلی, حالانکہ میرا کوئی کام ہی نہیں ہوتا تھا. 24 گھنٹے کرکٹ کے بارے میں سوچنا اور 12 گھنٹے کرکٹ کھیلنا, بار بار میرے منہ سے 24 گھنٹے نکل جاتا ہے, کیا کروں. تو میں آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ ایک اسٹیڈیم نہیں دے سکتے آپ لوگ ہمیں, کم از کم ایک گراؤنڈ ٹھیک کر کے دے دیں. ہمارے نوجوان جو ہیں یہ گراؤنڈ نہ ہونے کی وجہ سے برائیوں میں مبتلا ہو رہے ہیں. تو بس آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. انشاءاللہ میں اس طرح کی اور اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لاتا رہوں گا. اللہ حافظ.